कुछ देर बाद हम मिस्टर आइंशलायर का इस्तकबाल कर रहे थे। मिस्टर आइंशलायर निहायत गर्मजोशी से मुझसे मिले। मैंने मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाया तो उन्होंने आगे बढ़कर मुझे गले से लगा लिया। बोले, नहीं अली, मैं तुम्हें सीने से लगाऊंगा, तुम मेरे मोहसिन हो। इतना बड़ा एहसान किया है तुमने मुझ पर कि मैं तुम्हारा शुक्रिया नहीं अदा कर सकता। मैंने कहा, बहुत पुरानी बात हो चुकी है मिस्टर श्लायर, बहरतौर आपकी इस मोहब्बत का शुक्रिया। किसी तवील तमहीद के बगैर हम असल मौजू पर आ गए। मिस्टर आइंशलायर ने कहा, अली, जिस मकसद के लिए ये दोनों खवातीन तुम्हें अमेरिका से यहाँ लाई हैं, उसकी थोड़ी बहुत तफसील तो तुम्हारे इल्म में आ चुकी होगी। तारीना ने मुझे बताया था कि उसने तुम्हें मुख्तसरन लाइन ऑफ क्रूजल के बारे में बता दिया है। इस मुहिम की बाकी तफसीलात मैं तुम्हारे सामने पेश करना चाहता हूँ। उसके लिए तारीना ने एक दूसरे कमरे में बंदोबस्त किया है। मेरे ख्याल में हमें वहीं चलना चाहिए। मैं उठ खड़ा हुआ और थोड़ी देर के बाद हम एक ऐसे कमरे में आ गए जिसे प्रोजेक्शन रूम कहा जा सकता था। जहां एक प्रोजेक्टर और स्क्रीन भी मौजूद थी। दीवारों में मखसूस किस्म के रैक लगे हुए थे। एक बड़ी सी मेज पर बैठने के बाद मिस्टर आइंशलायर ने अपने साथ लाए हुए एक ब्रीफ केस में से कुछ कागजात निकाले और अपने सामने फैला लिए। फिर कहना शुरू किया, लाइन ऑफ क्रूजल के बारे में तुम्हें मालूम हो चुका है कि वो गैर मुहज़्ज़ब बस्तियों पर मुश्तमिल एक इलाका है। इन तमाम बस्तियों ने इज्तिमाई तौर पर मुत्तफिक होकर अपने मफादात की निगरानी के लिए तेरोडा नामी एक हुकूमत कायम कर ली है। तेरोडा में उन तमाम बस्तियों के वो बड़े बड़े लोग मौजूद हैं जिन्हें वहाँ का सरदार कहा जा सकता है। ये गैर मुहज़्ज़ब और गैर तालीम याफ्ता लोग हैं, लेकिन उन्हें तरबियत देकर इस काबिल बना लिया गया है कि उनसे कोई मखसूस काम लिया जा सके। उन्हें तरबियत देने और इस्तेमाल करने के लिए इंतहाई खुफिया तौर पर चंद अरब ममालिक ने काम किया है। इस सिलसिले में अरब मुल्कों ने अपने अपने नुमाइंदे वहाँ भेजे हुए हैं जो वहाँ के मामलात को कंट्रोल करते हैं। उन्होंने उस इलाके में ज़बरदस्त सरमायाकारी की है और उन बस्तियों के बाशिंदों को ज़िंदगी की वो तमाम ज़रूरियात मुहैया कर दी हैं जो उनके लिए ज़रूरी थी। लेकिन इतने बड़े पैमाने पर होने वाले ये इक़दामात ज़ाहिर है कि मुकम्मल तौर पर खुफिया नहीं रह सकते। ज़राए नक़्ल हमल और दूसरे बहुत से उलझे हुए मामलात इसकी इजाज़त नहीं देते। वहाँ उन्होंने छोटी छोटी असलहा साज फैक्ट्रियाँ कायम की हैं और उनमें माहिरीन के अलावा जो लोग काम करते हैं उनका ताल्लुक अफ्रीकी कबाइल ही से है। उन छोटी छोटी फैक्ट्रियों की तादाद बहुत ज़्यादा है और मुश्तरका सरमायाकारी से ये निहायत मुफीद तौर पर काम कर रही हैं। मैं नहीं जानता कि अभी असलहे की कोई खेप वहाँ से अरबों तक पहुँची है या नहीं, लेकिन मुस्तकबिल करीब में यकीनी तौर पर उस सरमायाकारी से बेहतर फ़वायद हासिल हो सकेंगे। मैं जो मालूमात तुम्हें फराहम कर रहा हूँ अली, उन पर मेरी ज़ाती रिसर्च नहीं है, बल्कि जैसा कि तुम्हें साइका माइलर ने बताया होगा कि हमें यूगोस्लाविया के एक जराइम पेशा साइंसदान से कुछ दस्तावेज़ात हासिल हुई जिनके ज़रिए ये तमाम मालूमात हमें हासिल हुई। अरब मुश्तरका सरमायाकारी से तकमील पाने वाला ये मंसूबा बिलाशुबा आइंदा जाकर बहुत बड़ी हैसियत इख्तियार कर सकता है। मुम्बार्डो उस इलाके से करीब तरीन जगह है जिस पर एक यूरोपियन मुल्क के असरात हैं और ये यूरोपीय मुल्क अरबों के खिलाफ समझा जाता है और यहाँ इसराइली मफादात को तरजीह दी जाती है। बहरहाल मेरा ख्याल है कि अरबों ने उसके दिफा के लिए भी कोई मुनासिब बंदोबस्त ज़रूर किया होगा और उन्हें कुछ न कुछ इत्मीनान ज़रूर होगा। लेकिन हमने लाइन ऑफ क्रूजल के खिलाफ जो साजिश पकड़ी है, यकीनन उसका इल्म अरबों को नहीं है। मैं चाहता हूँ अली यार खान कि तुम तेरोडा पहुँचकर उस साजिश को नाकाम बनाओ। उसकी बहुत सी तफसीलात दस्तावेजी शक्ल में हमारे पास मौजूद हैं। लाइन ऑफ क्रूजल के बारे में ये इंकिशाफ मेरे लिए बहुत सनसनीखेज था। बारहा इस मौजू पर सोचा था, बारहा ये ख्याल जहन में आया था कि अरब ममालिक अपने ज़बरदस्त सरमाए को ऐसी किसी शक्ल में क्यों नहीं इस्तेमाल करते। अपनी अजीमुशान दौलत से उन्होंने बहुत से इलाकों की तकदीरें बदल दी हैं, लेकिन इस्लामी दुनिया को ताकतवर तरीन बनाने के लिए अभी तक कोई मौसर कार्रवाई क्यों नहीं हुई। हज़ारों मंसूबे बनाए जा सकते हैं। असलहा साजी और जदीद टेक्नोलॉजी के लिए उनका सरमाया बेशबहा खिदमात अंजाम दे सकता है। बहुत से ऐसे दोस्त मुल्क जो जहानत और अमल में जदीद तरीन ममालिक से किसी तौर कम नहीं, कम मायगी की वजह से अपने बेशुमार कारामद मंसूबों को अमली जामा नहीं पहना सकते। अगर अरब सरमाया उनकी हौसला अफजाई करे तो बहुत कुछ हो सकता है। बहरहाल इस लिहाज से लाइन ऑफ क्रूजल एक मौसर मंसूबा था और मुझे उससे काफ़ी दिलचस्पी पैदा हो गई थी। मैंने कहा, मैं उस साजिश के बारे में जानना चाहता हूँ जो इस मंसूबे के खिलाफ की जा रही है। श्लायर बोला, गोया तुम इस मुहिम में हिस्सा लेने के लिए तैयार हो। मैंने मुख्तसरन कहा, हाँ। वो बोला, वेरी गुड अली, मैं तुम्हें ये भी बता दूं कि मैं ज़ाती तौर पर भी लाइन ऑफ क्रूजल के दिफा में दिलचस्पी रखता हूँ। यूं समझ लो इससे मेरा भी कुछ मफाद वाबस्ता है।
یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اگر کبھی یہ بات تمہارے علم میں آئے تو تم مجھے غلط نہ سمجھو، یہ نہ سوچو کہ میں نے اپنے مقصد کی تکمیل کے لیے تمہیں داؤ پر لگایا تھا۔ میں نے کہا جو کچھ آپ نے جس انداز میں مجھے بتایا ہے، اگر اس میں کوئی بات جھوٹ نہیں ہے تو مجھے باقی چیزوں سے کوئی دلچسپی نہیں۔ آئنشلائر نے کہا 100% وہی ہے، تم اپنے طور پر تصدیق کر سکتے ہو، اس کے بعد کام شروع کرو، میں اس کی تصدیق کے لیے تمہیں ہر طرح کی سہولتیں فراہم کرنے کے لیے تیار ہوں۔ میں نے کہا نہیں مسٹر شلائر، میں صرف آپ پر اعتماد کروں گا۔ وہ بولا شکریہ، اب تم ان علاقوں کے بارے میں تفصیل جان لو، میں نے یہ تمام چیزیں فلموں کی شکل میں مہیا کی ہیں۔ آئنشلائر پروجیکٹر کے پاس پہنچ گئے اور پھر انہوں نے پروجیکٹر پر ایک سپول چڑھا لیا، پروجیکٹر آن ہو گیا اور چند لمحے کے بعد اسکرین پر بر اعظم افریقہ کا نقشہ ابھر آیا۔ ایک سرخ نقطہ کمنٹری کے ساتھ آگے بڑھنے لگا، یہ لائن آف کروزل کی طرف اشارہ کر رہا تھا۔ ممبارڈو پر پہنچ کر یہ رک گیا اور آواز سنائی دی۔ ایک یورپی ملک کی نو آبادی کے طور پر یہ چھوٹی سی ریاست نہایت ترقی یافتہ ہے، یہاں زندگی کے لیے جدید ترین سہولتیں موجود ہیں۔ ممبارڈو اپنی جن خصوصیات کی بنا پر پہچانا جاتا ہے ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ وہ انتہائی بلندی پر واقع ہے، اس کے بعد گھنے جنگلات کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے اور کچھ فاصلے تک بالکل غیر مہذب اور خطرناک علاقہ ہے۔ اس کے بعد لائن آف کروزل کی آبادیاں شروع ہوتی ہیں۔ پہلے یہ آبادیاں بالکل غیر مہذب تھیں، لیکن اب ان میں تہذیب کی روشنی جاگ اٹھی ہے اور ان لوگوں نے مہذب انسانوں کی طرح رہنا سیکھ لیا ہے۔ یہ تیروڈا ہے۔ سرخ نقطہ ایک مقام پر آ کر رک گیا اور وہ جگہ سپارک کرنے لگی، پھر اسکرین پر صرف تیروڈا چمکتا رہ گیا اور اس کے اطراف میں روشن لکیریں پھیلنے لگیں، ان میں فاصلے کے نمبر ابھرنے لگے۔ ایک تیر سفر کرتے ہوئے ممبارڈو سے تیروڈا کی طرف جانے لگا، پھر آواز سنائی دی۔ تیروڈا سے کچھ فاصلے پر اسلحہ ساز فیکٹریوں کے جال پھیلے ہوئے ہیں، لیکن ان کے درمیان کافی فاصلے رکھے گئے ہیں اور ایک فیکٹری سے دوسری فیکٹری تک کا راستہ بہت طویل اور دشوار گزار ہے۔ ان فیکٹریوں میں مقامی لوگ کام کرتے ہیں اور غیر مقامی سپروائزر اور انجینئر انہیں کنٹرول کرتے ہیں۔ اسکرین پر روشنی پھیل گئی، راستوں کی ترتیب کی فلم ختم ہو گئی تھی۔ شلائر نے پوچھا کیا تم نے راستے کی تفصیل سمجھ لی ہے علی؟ میں نے کہا بخوبی۔ آئنشلائر نے کہا کوئی سوال؟ میں نے کہا جی ہاں۔ ان فیکٹریوں میں کام کرنے والے سپروائزر اور انجینئرز اپنی قومیت کے اعتبار سے کون ہیں اور اربوں کے مفاد سے کیا دلچسپی رکھتے ہیں؟ شلائر نے کہا ان انجینئروں اور اسلحہ سازوں کے بارے میں کوئی معلومات نہیں حاصل ہو سکیں، اندازاً یہی کہا جا سکتا ہے کہ یہ صرف دولت کے حصول کے لیے کام کر رہے ہیں اور ان کا تعلق دنیا کی کسی بھی قوم اور کسی بھی ملک سے ہو سکتا ہے۔ ریڈ پینتھرز نے جو دستاویزات حاصل کی تھیں ان کی روشنی میں ہم اس سلسلے میں جو کچھ معلومات حاصل کر سکیں وہ اتنی ہی ہیں۔ میں نے پوچھا دستاویزات کی کیا تفصیل ہے؟ آئنشلائر نے کہا وہی تمہارے لیے سب سے زیادہ دلچسپی کا باعث ہوں گی، میں دکھاتا ہوں۔ اس نے ایک نیا سپول پروجیکٹر پر چڑھا دیا، لمحہ بھر کے بعد دستاویزات کے کاغذات اسکرین پر آ گئے، تحریر نمایاں ہوئی۔ یہ ترتیب وار کچھ ہندسے تھے جن سے کسی بات کا کوئی اندازہ نہیں ہو پاتا تھا، لیکن دوسرے کاغذات میں ان ہندسوں کی تفصیل سامنے آ گئی۔ کہیں سے کسی شخص کو کوئی ہدایات موصول ہوئی تھی جو کوڈ ورڈز میں تھی۔ اصل تحریروں کے ساتھ ساتھ مسٹر آئنشلائر نے ڈی کوڈنگ کا انتظام بھی کیا تھا، جس کی تفصیل یوں تھی 7 نمبر اور 6 نمبر سے ترسیل شروع ہو چکی ہے، ابھی تک نمونے نہیں حاصل ہو سکے، ان کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں، لیکن بہتر یہ ہوگا کہ ان دونوں کو فوری طور پر ختم کر دیا جائے تاکہ ترسیل رک جائے۔ یوں لگتا ہے کہ یہ سب سے پہلی ہیں جنہوں نے پروڈکشن شروع کر دی ہے۔ اگر تمام فیکٹریوں نے کام شروع کر دیا تو کافی تعداد میں پروڈکشن ہو سکتی ہے، اسے روکنا بہت ضروری ہے۔ اسکرین تاریک ہوئی اور اس کے بعد دوسرے کاغذات کی نقلیں سامنے آ گئیں۔ ان میں کسی شخص اسٹیفن براکوڈا کو مخاطب کر کے کہا گیا تھا کہ اس کی کارروائیوں میں تعطل پیدا ہو گیا ہے، کام جاری رکھا جائے اور خاص طور سے اطراف پر پوری نگاہ رکھی جائے۔ آئنشلائر نے پروجیکٹر بند کر دیا اور بولا میں نے محسوس کیا مسٹر علی کہ یہ نام سن کر نہ تو آپ کے چہرے پر تعجب کے آثار نمودار ہوئے نہ آپ چونکے۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ اسٹیفن براکوڈا کے بارے میں کچھ نہیں جانتے۔ میں نے کہا یہ حقیقت ہے مسٹر شلائر، میں اس شخص سے واقف نہیں۔ آئنشلائر نے کہا اسٹیفن براکوڈا غالباً کینیڈا کا باشندہ ہے، اس کی صحیح قومیت کا کبھی پتہ نہیں چل سکا۔ خوبصورت، دراز قامت، ذہین، پرتعیش زندگی کا عادی اور ایک خطرناک انسان ہے جو بھاری معاوضہ لے کر مختلف ملکوں کے لیے خفیہ طور پر کام کرتا رہتا ہے۔ خود امریکی حکومت اس سے کئی کام لے چکی ہے۔ وہ ایک سفاک قاتل اور مکار جاسوس ہے، شراب اعتدال کے ساتھ استعمال کرتا ہے، البتہ جوئے میں بے اعتدالی اور عموماً ہار جاتا ہے۔
یہ پیغام اسی کے نام ہے اور اگر وہ مومبارڈو میں موجود ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ لائن آف کروزل پر پیش آنے والے حادثات کے پیچھے اسی کا ہاتھ ہے۔ آئنشلائر کے اس جملے پر میں چونک پڑا۔ حادثات؟ وہ بولا ہاں، 3 فیکٹریاں تباہ ہو چکی ہیں جن میں لاکھوں ڈالر کا اسلحہ اور اسلحہ ساز مشینیں ختم ہو گئی ہیں، لاتعداد انسانی زندگیاں ضائع ہوئی ہیں۔ میں نے پوچھا کیا اس کا پتہ بھی انہی دستاویزات سے چلا ہے؟ وہ بولا نہیں، یہ میری ذاتی معلومات ہیں۔ میں نے پوچھا ان کا ذریعہ مسٹر شلائر؟ اس نے کہا ان ممالک میں میرے دوست جنہوں نے لائن آف کروزل میں سرمایہ کاری کی ہے اور مجھ سے اس سلسلے میں مداخلت کی درخواست بھی کی گئی ہے، یہی میرے ذاتی مفاد سے متعلق معاملہ ہے۔ میں نے کہا خوب، ان فیکٹریوں کی تباہی کے لیے کیا طریقے اختیار کیے گئے تھے؟ شلائر نے کہا ایک فیکٹری میں آتش گیر مادے میں آگ لگ گئی اور پھر ایک بڑے ذخیرے تک پہنچ گئی۔ دوسری زیر زمین فیکٹری ہلکے سے زلزلے سے تباہ ہو گئی جبکہ اس کی عمارت زلزلہ پروف تھی۔ تیسری فیکٹری بھی زیر زمین تھی اور اس کے قریب ہی ایک جھیل واقع تھی۔ دھماکہ ہوا اور جھیل کا سارا پانی فیکٹری میں داخل ہو گیا۔ سب سے زیادہ جانی نقصان اسی فیکٹری میں ہوا تھا۔ میں نے کہا سرمایہ کاروں نے اس سلسلے میں کوئی کارروائی نہیں کی؟ شلائر نے کہا وہ تحقیقات کر رہے ہیں، اس کی تفصیل معلوم نہیں ہو سکی۔ میں خاموش ہو کر سوچنے لگا۔ صورتحال 100% میرے لیے موزوں تھی اور میں اس سے علیحدہ نہیں رہ سکتا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد میں نے کہا بہت اہم معاملات ہیں مسٹر شلائر، کیا آپ مجھے اس کام کے لیے موزوں خیال کرتے ہیں؟ شلائر بولا محسوس نہ کرنا علی، اگر تم معاوضے پر کام کرنے والوں میں سے ہوتے تو عرب ممالک تمہیں ہیرو میں تول دیتے، منہ مانگی قیمت ادا کرتے۔ ذاتی طور پر اگر میری رائے جاننا چاہتے ہو تو ظاہر ہے کہ میں ہائل جوشیو کیس کے ہیرو سے بہترین توقعات ہی رکھتا ہوں۔ میں نے کہا اگر میں معاوضے پر کام کرنا چاہوں تو؟ شلائر نے بے ساختہ کہا میں ان سے بات کیے بغیر بھی تم سے سودا کر سکتا ہوں۔ میں نے پوچھا کیا معاوضہ مل سکتا ہے مجھے؟ شلائر نے کہا تم متعین کرو۔ میں نے کہا 10 لاکھ ڈالر، میرے خیال میں یہ زیادہ نہیں ہے۔ مسٹر شلائر نے مجھے حیرت سے دیکھا، پھر مسکرا کر بولے مجھے تعجب ہے، لیکن بالآخر انسان کو اپنے بارے میں سوچنا ہی پڑتا ہے۔ میرے خیال میں یہ معاوضہ تمہیں دلایا جا سکتا ہے، مگر کیا بات صرف سٹیفن براکوڈا تک رہے گی؟ میں نے کہا آپ اپنی بات کی وضاحت کریں، کیا کہنا چاہتے ہیں؟ وہ بولا براکوڈا کے علاوہ بھی کچھ لوگ ان فیکٹریوں کی طاق میں ہو سکتے ہیں۔ میں نے کہا میں وہاں کے سازشیوں کا خاتمہ کر دوں گا، خواہ وہ کوئی بھی ہوں۔ وہاں ایک ایسا نظام قائم کر دوں گا جو مستحکم ہوگا۔ وہ بولا تب تم اس سودے کو پکا سمجھو؟ میں یقیناً ان لوگوں کو اس کے لیے تیار کر لوں گا۔ میں نے کہا مجھے منظور ہے۔ مسٹر آئنشلائر سے ہونے والی گفتگو سے میں مطمئن تھا۔ تفصیلات معلوم ہو چکی تھی، بات کئی ملکوں کی تھی اور ان سب کا مشترکہ مفاد اس سے وابستہ تھا، پھر میں کیوں نہ اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتا۔ اس سلسلے میں کئی نشستیں مسٹر شلائر سے ہوئیں، ان میں سائکا اور تارینہ بھی میرے ساتھ تھیں۔ تمام دستاویزات کا مطالعہ کیا گیا۔ مومبارڈو سے کچھ تفصیلات معلوم نہیں ہو سکتی تھیں، لیکن ایک نام علم میں آ گیا۔ یہ گولڈین سپائرو تھا، ریس کے گھوڑوں کا تاجر، جس کے بارے میں معلوم ہوا کہ وہ سٹیفن براکوڈا کا جگری دوست ہے اور اس سے براکوڈا کے بارے میں مکمل تفصیلات معلوم ہو سکتی ہیں۔ مسٹر شلائر نے کہا مومبارڈو تک کے سفر میں تمہیں کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی، لیکن اس کے بعد کے معاملات تمہیں خود سنبھالنا ہوں گے۔ اپنے معاونین کے طور پر تمہیں کچھ افراد کی ضرورت ہوگی۔ میں نے کہا یقیناً۔ شلائر نے کہا اس کے لیے تم نے کیا فیصلہ کیا ہے؟ میں نے کہا میں نے تو ابھی کسی کے بارے میں کوئی فیصلہ نہیں کیا، البتہ معاوضے کی رقم میں سے کچھ ایڈوانس رقم مجھے درکار ہوگی۔ وہ بولا اندازاً کتنی؟ میں نے کہا کم از کم 2 لاکھ ڈالر۔ وہ بولا اس رقم کے حصول کے بعد ہی تم کام کا آغاز کرو گے؟ میں نے کہا کام کا آغاز تو میں کر چکا ہوں، کچھ ضروری امور کے لیے یہ رقم درکار ہوگی۔ شلائر نے کہا اس سلسلے میں یوں کرو کہ کسی کو متعین کر دو، رقم اسے ادا کر دی جائے گی۔ میں نے کہا بہتر ہے، اور اسی رات میری گفتگو سائکا سے ہوئی۔ میں نے کہا میں تمہارے چند بہترین ساتھیوں کو اس مہم میں استعمال کرنا چاہتا ہوں سائکا، کیا تم اس سلسلے میں میری مدد کر سکتی ہو؟ سائکا خوش ہو کر بولی پورے خلوص سے، بلکہ میں اس کی خواہش مند تھی۔ تم نے یہ کہہ کر میری ہمت افزائی کی ہے۔ میں نے کہا چند چیدہ لوگوں کی مجھے ضرورت ہے جو اعلیٰ کارکردگی کے مالک ہیں، ذہین اور مستعد ہوں۔ تعداد زیادہ نہیں ہونی چاہیے، لیکن ایک شخص بہتوں پر بھاری ہو۔ وہ بولی کم از کم کتنے افراد ہوں؟ میں نے کہا زیادہ سے زیادہ 10۔ بولی میں ان کے نام تمہیں پیش کر دوں گی علی کل دوپہر تک۔ میں نے کہا سوری سائکا، کچھ کاروباری گفتگو کرنے پر مجبور ہوں۔ اس پوری مہم کے دوران میری معاونت کے صلے میں میں ریڈ پینتھرز کو 1 لاکھ ڈالر ادا کروں گا، دیگر تمام اخراجات میرے ذمے ہوں گے۔ اگر تم خود پسند کرو تو مومبارڈو میں انہیں کنٹرول کرو۔ وہ بولی اگر تم یہ سودے بازی ضروری سمجھتے ہو تو ٹھیک ہے علی، مجھے منظور ہے۔ میں نے کہا میں نے خود سودے بازی کی ہے تو تمہیں اس سے الگ کیوں رکھوں؟ ظاہر ہے طویل مہم ہے اور میں تنہا اسے انجام نہیں دے سکتا۔
उसने सर झुकाकर कहा। मैंने कहा ना, ठीक है। मैंने कहा तो फिर सुनो, हमें मोम्बार्डो या टेरोडा के बारे में मालूमात हासिल करने में ज्यादा वक्त नहीं जाया करना चाहिए। जो लोग तुम्हारे हमरा जाएंगे उनका इंतखाब भी तुम खुद करो। इस मुहिम के लिए तुम खुद ही उन्हें तैयार कर लो। एक तंजीम के तहत ये काम होना चाहिए। वहाँ राब्ते के लिए हम जरूरी उमूर तय कर लेंगे। वो बोली, मुझे दिली मुसरत है अली, इस तरह मुझे तुम्हारे साथ काम करने की सादत हासिल होगी। मैं तुम्हें यकीन दिलाती हूँ कि मैं तुम्हारे लिए बेहतरीन असिस्टेंट साबित होंगी। मैंने कहा, ओके साइका, मैं तुम्हारी सलाहियतों का कायल हूँ। मोम्बार्डो से बराह रास्त ब्राकोडा का पता चलाना खतरनाक होगा। उसके मशागिल और उसकी तमाम कार्रवाइयों के बारे में हम पहले गोल्डीन स्पायरो से मालूमात हासिल करेंगे। उसके अलावा मोम्बार्डो में हमें बहुत सी चीज़ों की ज़रूरत पेश आएगी। मैं तुम्हें उसकी फहरिस्त दे दूंगा। अब ये तुम्हारी जहानत पर मुनहसिर है कि तुम किस तरह ये अशिया मोम्बार्डो तक ले जाती हो। साइका ने कहा, यह काम आपकी मर्जी के मुताबिक होगा चीफ। दूसरी मुलाकात तारीना हार्डो से तन्हाई में हुई। मैंने कहा, इस सिलसिले में तुम्हारा क्या प्रोग्राम है तारीना? वो बोली, अली की ख्वाहिशात के मुताबिक। मैंने कहा, तारीना, मैं जानता हूँ कि तुम अपने मुल्क के एक अहम महकमे की बाकायदा अफसर हो। बड़ी जिम्मेदारियां होंगी तुम पर। मैं उनमें कोई रखना अंदाजी नहीं चाहता। अलबत्ता तुम्हें एक जिम्मेदारी सौंपने का ख्वाहिशमंद हूँ। वो आहिस्ता से बोली, कहो। मैंने कहा, तहजीब की खबरगिरी करती रहना, उसका ख्याल रखना। वो बोली, जरूर अली, उसकी तरफ से मुतमईन हो जाओ। मैं जिंदगी की कीमत पर उसकी हिफाजत करूंगी। मैंने कहा, तुम्हारा शुक्रिया तारीना, तुम जैसे दोस्तों के मिल जाने से मैं बेहद खुश हूँ। तारीना से गुफ्तगू करके मुझे मजीद इत्मीनान हो गया था। चंद रोज इस सिलसिले में मजीद इंतजामात करते गुजरे। उसके बाद मैं साइका को हिदायत देकर और तहजीब के नाम एक पैगाम देकर मोम्बार्डो चल पड़ा। साइका मेरी जरूरियात के मुताबिक बंदोबस्त करके मेरे बाद मोम्बार्डो पहुंचने वाली थी। इस मुहिम में तहजीब को भी शरीक किया जा सकता था और ये हकीकत थी कि तहजीब तारीना हार्डो और साइका से ज्यादा ज़हीन थी। वो उनसे कहीं ज्यादा आला कारकर्दगी की मालिक थी। लेकिन दिल में एक अजीब सी कैफियत पैदा हो चुकी थी। मैं उसे खतरात में धकेलने से बचता था। उसके लिए मैं कोई बड़ा खतरा मोल नहीं लेना चाहता था और उस वक्त भी यही जज्बा कार फरमा था। हवाई सफर के दौरान जहन खासा मुंतशिर रहा। मुख्तलिफ ख्यालात की जलकार होती रही। इस मुहिम के हवाले से गुत्थियां उलझती और सुलझती रहीं। अरबों ने बिलाशुबा एक दानिशमंदाना कदम उठाया था। ये सब कुछ होना चाहिए था, बहुत पहले शुरू हो जाना चाहिए था। दौलत के बेपनाह अंबार किसी ऐसे मकसद के लिए इस्तेमाल हों तो इससे अच्छी और क्या बात हो सकती थी। ये बात भी मुसलमा थी कि न सिर्फ इसराइल को बल्कि बेशुमार मुल्कों को अरबों के इस रुझान से तशवीश होगी और न जाने उसके खिलाफ क्या क्या साजिशें की जाएं। अभी तो आगाज था। इस प्रोग्राम को एक ठोस हैसियत इख्तियार करना चाहिए। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।